देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। अरकान असम्बली की नाअहली पर समाअत, तमाम दरखास्तों पर 17 तारीख को समाअत होगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो मुनहरिफ अरकान असम्बली के खिलाफ दायर तमाम अर्जियों को 17 तारीख को समाअत करेगी। वाज़ेह रहे कि BRS ने हाल ही में स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की थी, जिसमें इल्ज़ाम लगाया था कि अदालत की तरफ से मुकर्रर करदा 3 माह की मुद्दत के अंदर मुनहरिफ अरकान असम्बली के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई। स्पीकर के दफ्तर ने पहले ही सुप्रीम कोर्ट से इन पर फैसला करने के लिए मजीद 2 माह का वक्त मांगा था। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में वाज़ेह किया है कि तमाम दरखास्तों की एक ही साथ समाअत की जाएगी। सड़कों का नाम लीडरों के बजाय कंपनियों के नाम पर रखा जाना चाहिए। वज़ीर-ए-आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि मुल्क में सड़कें ज़्यादातर लीडरों के नाम पर रखी गई है और वो हैदराबाद में इस रुझान को तब्दील करना चाहते हैं। इन्होंने वाज़ेह किया कि हम अहम सड़कों का नाम गूगल, मीटा, TCS और इन्फोसिस जैसी कंपनियों के नाम पर रखा जाएगा। वज़ीर-ए-आला ने दिल्ली में मुनक्किदा US इंडिया समिट में शिरकत की। इन्होंने कहा कि 30,000 एकड़ पर फ्यूचर सिटी, मूसा नदी की बहाली, मेट्रो की तवस्सी और इलाकाई रिंग रोड के मंसूबे शुरू किए जाने हैं। सिकंदराबाद पार्लिमानी हल्के के तमाम सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले तलबा की फीस अपनी तनख्वाह से अदा करूंगा। मरकजी वजीर किशन रेड्डी ने ऐलान किया है कि वो सिकंदराबाद पार्लिमानी हल्के के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले 10वीं जमात के तमाम तालिब इल्म की इम्तिहानी फीस अपनी तनख्वाह से अदा करेंगे। इन्होंने कहा कि यह फैसला अंतो विद्या के जज्बे से लिया गया है। गरीब तलबा की तालीम में कोई माली रुकावट नहीं होनी चाहिए। इस सिलसिले में इन्होंने हैदराबाद कलेक्टर हरिचंदन को खत लिखकर कहा कि बच्चों की फीस वो अपनी तनख्वाह से अदा करेंगे। इंदिरम्मा मकानात के जल्द तामीर किए जाने पर बिलों को जल्द अज जल्द मंजूर किया जाएगा। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने आज खम्मम जिले के मधीरा हल्के के तहत मडी गोंडा मंडल में मुनक्किद एक इजलास से खिताब करते हुए इस मौके पर इन्होंने इंदिरम्मा घरों के इस्तेफादा कुनिंदगान को एक अहम मशवरा दिया। भट्टी विक्रमार्का ने यकीन दिलाया कि अगर मुस्तहिकीन अपने मकानात की जल्द तामीर करते हैं तो इन्हें जल्द अज जल्द बिलों की मंजूरी दी जाएगी। इन्होंने कहा कि तामीर के पेशरफ्त की बुनियाद पर फंड्स बराह रास्त खातों में जमा कराए जाएंगे। मुफ्त बस स्कीम RTC को 7,980 करोड़ की अदायगी। वजीर पूनम प्रभाकर 237 करोड़ खवातीन ने सीफर टिकट इस्तेमाल किया। हुकूमत ने 7,980 करोड़ की अदायगी RTC को दी। इन्होंने कहा कि रेवेन्यू बढ़ाने के मौके की तलाश करने का हुक्म दिया। इन्होंने कहा कि बस हादसे की रोकथाम के लिए ड्राइवरों की निगरानी का निज़ाम नाफिज किया जाएगा। इन्होंने मजीद कहा कि शफकत भरी तकर्रियों को 3 से कम करके 2 साल की आर्जी मुद्दत की जाएगी। जिले निजामाबाद में आज बोधन रुकन असम्बली P सुदर्शन रेड्डी को तहनीत पेश की गई। बोधन रुकन असम्बली P सुदर्शन रेड्डी वो साबिक रियासती वजीर को आज निजामाबाद पुराने कलेक्टर मैदान में एक बहुत बड़े जलसे के एहतमाम करते हुए तहनीत पेश की गई। हुकूमत के मुशीर की हैसियत से तकर्रुर किए जाने के बाद सुदर्शन रेड्डी के अपने पहले दौरे ज़िले निजामाबाद के मौके पर प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। बोधन से कारकुनान की भारी शिरकत में प्रोग्राम में शिरकत करते हुए इस मीटिंग को कामयाब बनाया गया। रेवंत सरकार की गीग कारकुनों के लिए खुशखबरी, वेलफेयर बोर्ड तश्कील देने का इम्कान। रेवंत सरकार रियासत में गीग कारकुन और प्लेटफॉर्म के कारकुनों को खुशखबरी देने का इम्कान। इन्हें रोजगार, समाजी तहफ़्फ़ुज़, इंश्योरेंस और कम अज़ कम उजरत फराहम करने के लिए इक़दाम किए जाएंगे। इससे मुताल्लिक़ पॉलिसी साज आखिरी मरहले में पहुँच चुकी है। लेबर डिपार्टमेंट ने ये कलीदी मसूदा बिल तैयार किया है। वाज़ेह रहे कि इसे काबीना के इजलास में पेश किया जाएगा। इसके बाद इम्कानात है कि इसे असम्बली में मुतारुफ किया जाएगा। बादअज़ां कानून बनाया जाएगा। इस बिल का बुनियादी मकसद गीग कारकुनों के लिए एक खुसूसी वेलफेयर बोर्ड कायम करना है।
نوودیا اور KVS میں اسامیوں کی بھرتی کے لیے نوٹیفیکیشن جاری۔ CBSE نے ملک بھر میں نوودیا اور کیندر ودیالیہ میں تدریسی اور غیر تدریسی عہدوں کے لیے ایک مختصر نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ کل سے ویب سائٹ پر درخواست دینے کا مشورہ دیا ہے۔ واضح رہے کہ درخواست کی مدت 4 دسمبر تک رہے گی۔ اسامیوں کی تعداد، امتحانات کی تاریخوں اور دیگر تفصیلات کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ کسانوں کے لیے خوشخبری، فی ہیکٹر 9,600 روپے سبسڈی۔ حکومت نے ریاست میں سبزیوں کی کاشت کرنے والے کسانوں کو خوشخبری سنائی۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ مالی سال 2025-26 کے لیے 10,000 ہیکٹر پر سبزیوں کی کاشت کو فروغ دینے کا فیصلہ کیا۔ اس کے حصے کے طور پر فی ہیکٹر سبسڈی دی جائے گی۔ کسانوں پر بوجھ کم کرنے کے لیے فی ہیکٹر 9,600 روپے براہ راست ان کے بینک کھاتوں میں جمع کیے جائیں گے۔ اس نے مختلف قسم کی سبزیوں کو کومپل بھی تیار کی ہے۔ جن کو پودوں کی ضرورت ہے ان سے درخواستیں لی جا رہی ہے۔ جن کاشتکاروں کو پودے لگانے اور سبسڈی کی ضرورت ہے وہ محکمہ باغبان کے مقامی افسران کو درخواست دیں گے۔ ضلع ناگر کرنول میں کانگریس کو لگا بڑا جھٹکا، BRS میں زبردست شمولیت۔ حکمراں کانگریس پارٹی کو ناگر کرنول ضلع کے کوڈویرا منڈل میں زبردست لگا جھٹکا۔ اس پارٹی کے کئی کارکنان آج BRS پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ اس کے علاوہ BJP سے تعلق رکھنے والے کچھ لیڈر اور کارکن بھی BRS پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ سابق رکن اسمبلی بیرم ہرش وردھن نے انہیں گلابی کھنڈوا پہناتے ہوئے پارٹی میں خوش آمدید کہا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے سابق رکن اسمبلی نے کہا کہ کانگریس نے انتخابات سے قبل جھوٹے وعدے کر کے عوام کو دھوکہ دیا۔ KT راما راؤ کے تبصرے وحشیانہ ہیں: گوپی ریڈی۔ تلنگانہ پولیس آفیسرز ایسوسی ایشن کے صدر BRS لیڈر KT راما راؤ کے DGP وشودھر ریڈی کے خلاف کیے گئے نامناسب تبصروں پر سخت رد عمل ظاہر کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایسوسی ایشن کے صدر وائی گوپی ریڈی نے کہا کہ KTR فوری معافی مانگے اور مطالبہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ پولیس قانون کے مطابق غیر جانبداری سے کام کر رہی ہے اور مجرموں کو تیزی سے پکڑ رہی ہے۔ انہوں نے DGP کے خلاف سیاسی مقاصد کے ساتھ کیے گئے تبصروں کو واپس لینے کو کہا۔ کاماریڈی نظام آباد اور میدک اضلاع کی کسان پروڈیوسرز تنظیموں کی استعداد کار بڑھانے کے لیے آج ایک خصوصی تربیتی پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ کلکٹر آشیش سنگوان نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے پروگرام میں شرکت کی۔ کلکٹر نے کہا کہ کسان پروڈیوسرز تنظیمیں زرعی شعبے میں گروپ طاقت کے ذریعے کسانوں کی آمدنی بڑھانے میں کلیدی کردار ادا کرتی ہے۔ 12,000 کروڑ روپے کا گھوٹالہ، JIL کا MD گرفتار۔ ED حکام نے JP انفراٹیک لمیٹڈ JIL کے MD منوج گوڑا کو 12,000 کروڑ روپے کی منی لانڈرنگ کیس کے سلسلے میں گرفتار کیا۔ گوڑ گھر کے خریداروں سے جمع کی گئی رقومات کی منتقلی اور غلط استعمال میں ملوث پائے گئے۔ اس معاملے میں یہ شبہ ہے کہ JP گروپ کی ذیلی کمپنیاں جیسے JP انفراٹیک لمیٹڈ اور جے پرکاش ایسوسی ایشن ایسٹ لمیٹڈ میں بڑے پیمانے پر مالی بے ضابطگیاں کی گئی۔ تلنگانہ ودیارتھی پریشد کے زیر اہتمام 10ویں جماعت کی امتحانی فیس کے مسئلے پر آج بودھن MEO آفس پر ایک عرضی داخل کی گئی۔ اس موقع پر بودھن ڈویژن کے صدر ناگیش نے کہا کہ سرکاری قواعد کے مطابق امتحان کی فیس حاصل کی جائے، لیکن پرائیویٹ اسکول مکینوں نے 500 روپے سے 2,000 روپے تک وصول کر رہے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ایسے اسکولوں کے خلاف کارروائی کی جائے اور والدین کو رقم واپس کی جائے۔ 18 لاکھ روپے مالیت کے چیک 25 لوگوں کو دیے گئے۔
ریاستی حکومت کے مشیر شبیر علی نے کہا کہ وہ انتخابات میں کیے گئے وعدوں سے کہیں زیادہ عمل کر رہے ہیں۔ انہوں نے روپے کی CMRF چیکس تقسیم کیے۔ آج انہوں نے گیسٹ ہاؤس میں 25 مستفیدین کو 18 لاکھ۔ انہوں نے کہا کہ اندرما گھروں اور نئے راشن کارڈ اہل افراد کو مسلسل فراہم کیے جائیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ CMRF چیک سے ان لوگوں کو کچھ راحت ملے گی جو بیماری کی وجہ سے مقروض ہو گئے تھے۔ کے کویتا نے RTC کے MD ناگی ریڈی سے کی ملاقات۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کے کویتا نے آج RTC بس بھون میں RTC کے MD ناگی ریڈی سے ملاقات کی۔ انہوں نے کہا کہ 2021 سے اب تک 1300 ڈرائیورز، کنڈکٹرز اور دیگر ورکرز کو معمولی وجوہات کی بنا پر برطرف کیا گیا ہے۔ اس نے MD کو ان سب کو بحال کرنے کی ایک عرضی سونپی۔ لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لبیک۔ آیا ہو بلاوا حرمین مقدس سے، دل میں تمنا ہو طواف کعبہ کی، آرزو ہو حجر اسود اور مقام ابراہیم کا بوسہ لینے کی، لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرنے کا ارمان ہو۔ خدمات کے لیے حاضر ہے الانم حج و عمرہ ٹورز اینڈ ٹریولز، نظام آباد و بودھن۔ اللہ کے مہمانوں کے لیے ہماری خصوصی پیشکش، حرم شریف سے قریب بہترین ہوٹل میں رہائش، عبادات اور اعمال کے لیے بھرپور مواقع، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے تمام مقدس مقامات کی زیارتیں۔ فلائٹس حیدرآباد سے ہوں گے۔ آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ۔ الانم حج و عمرہ سروسز، ربط قائم کریں محمد ابراہیم، فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔